बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ करामत मुगल और मेरे साथ है ईसा नकवी। नकवी साहब, इमरान खान का जो मैसेज है ना, उस मैसेज में बहुत से सवालों के जवाब मौजूद हैं। सही। इमरान खान ने जो मैसेज किया, इमरान खान मैसेज फ्रॉम अडियाला, ये अलीमा खान ने ट्वीट किया है। द इस्टेब्लिशमेंट लिटरली बेग्ड मी टू चेंज द जलसा डेट फ्रॉम 22 अगस्त टू सितंबर 8। यानी इमरान खान ने ये कहा कि इस्टेब्लिशमेंट ने बाकायदा भीख मांगी मुझसे कि मैं लिटरली बेग्ड मी टू चेंज द जलसा डेट, कि मैं 22 अगस्त से जलसे की तारीख तब्दील करके 8 सितंबर कर दूं। उन्होंने क्लेम किया कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि सिक्योरिटी थ्रेट है वेन्यू पर, जलसागाह तरनौल में सिक्योरिटी थ्रेट मौजूद है। उन्होंने एश्योरेंस दी कि हर यानी कि तरह की यकीन दहानी करवाई कि जो 8 सितंबर का जलसा है, अगर उसको 8 सितंबर पे शिफ्ट कर लिया जाए तो जलसे के लिए हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। सही। उसके बाद इमरान खान ने अपने 5 शिकवे जो हैं वो लिखे हैं। शिकवा नंबर 1 ये है कि क्या सहूलत फराहम करनी थी। उन्होंने हज़ारों कंटेनर्स हर दाखिली पॉइंट के ऊपर इस्लामाबाद आने वाले रास्ते के ऊपर लगा दी। शिकवा नंबर 2, जलसे से एक रात पहले उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर्स को जो है वो अरेस्ट कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। जो लाइट्स और साउंड का इक्विपमेंट था उसको कन्फिस्केट कर लिया। शिकवा नंबर 3, दे डिड नॉट अलाउ सेफ्टी बाउंड्री टू बी इंस्टॉल्ड टू सिक्योर द एरिया। तो जलसागाह जो है उसको सिक्योर करने के लिए सेफ्टी बाउंड्री लगाने की इजाज़त नहीं दी गई। पीसफुल मेंबर्स ऑफ द पब्लिक ट्राइंग टू गेट टू द वेन्यू वर डिस्पर्स्ड विद टीयर गैस, कि जो पुरअमन लोग जलसागाह की तरफ आने की कोशिश कर रहे थे उनके ऊपर आंसू गैस फेंकी गई। फिर 5वां उन्होंने लिखा है कि शॉकिंगली आफ्टर द जलसा, जैसे ही जलसा ख़त्म हुआ, पीटीआई के जो मुंतखब अरकान हैं कौमी असम्बली के अंदर से उनको गिरफ्तार किया गया। Therefore, there will be no further talks with the establishment or government, कि अब किसी भी सूरत में इस्टेब्लिशमेंट के साथ और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। They have decided us, they have deceived us and not honored their commitment, कि हमें धोखा दिया गया है, हमारे साथ जो कमिटमेंट की गई थी उसको पूरा नहीं किया गया। मैंने एक कमेटी बनाई थी गुड फेथ में कि मुज़ाकरात जो है वो किए जाएं जी। पॉलिटिक्स में, सियासत में हर शख्स को चाहिए कि वो दरवाजे खुले रखे, सियासी हल जो है वो तलाश किया जाए ताकि मुल्क की बेहतरी हो। लेकिन ये सिर्फ उसी वक्त मुमकिन है कि जब आप अपने अल्फाज का पास करें। देयर वर्ड ऑफ ऑनर इज़ वर्थलेस, रेस्ट अश्योर्ड। उन्होंने कहा कि उन्होंने जो अपना अल्फाज लाज नहीं रखी, अपनी गुफ्तगू है, अपनी बात है, अपनी कमिटमेंट है, उसकी लाज नहीं रखी। साथ ही उन्होंने कहा रेस्ट अश्योर्ड वी विल गो अहेड विद द जलसा ऑन 22 एनओसी और नो एनओसी, कि एनओसी मिलता है नहीं मिलता। 22 सितंबर को लाहौर में जलसा होने जा रहा है। ये बेसिकली अब तक का शायद सबसे सिग्निफिकेंट पॉइंट है जो इमरान खान ने दिया, और उसकी मैं आपको वजह बता देता हूँ। देखें, ऑफिशियली, अनऑफिशियली, सिंगल सोर्स, डबल सोर्स, ट्रिपल सोर्स, क्रॉस वेरिफिकेशन, मुख्तलिफ किस्म की कन्फर्मेशन के लेवल्स के साथ इस वक्त जो बात हो रही है शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में, उसके मुताबिक अब ये जो गिरफ्तारियां हुई हैं, इस गिरफ्तारियों के अलावा जी मामला जो है वो कुछ मज़ीद गिरफ्तारियां कि 9 मई के हवाले से जिस पे केसेस थे और उसकी ज़मानत हुई भी है, उनके ऊपर क्योंकि मुख्तलिफ दीगर मुकदमात भी हैं, तो मंडे ऑनवर्ड गिरफ्तारियों का एक सिलसिला, ख़ास तौर पे पंजाब में एक बड़ा क्रैकडाउन, और आपको अब एक शो डाउन होता हुआ अटक पुल या जिस भी मकाम से पंजाब में खैबर पख्तूनख्वा से कोई आने की कोशिश करेगा तो वहाँ पर आपको ये होता हुआ नज़र आएगा। सो दैट्स द बज़। अब इसमें ज़ाहिर है कि एक ट्रस्ट डेफिसिट बहुत बड़ा जो है वो पैदा हो गया मज़ीद। लेकिन आपको फैक्ट्स क्या पता चलते हैं इस ट्वीट से, लेकिन वो उधर की दी अदर साइड ऑफ स्टोरी आपको ऑफिशियली नहीं पता चल रही।
صحیح. نہیں اسٹیبلشمنٹ کا اس کے اوپر کیا موقف ہے. حکومت کی جو باتیں چل رہی ہیں نا, حکومت سے زیادہ میرا خیال ہے کہ اس وقت ویلیو منیب فاروق کی یہ زیادہ خطرناک. نہیں مطلب رانا ثناء اللہ یا ہاں وہ بیک گراؤنڈ میں ہے نا, یا اس والے سین میں وہ ایکسٹراز ہو گئے. ہاں تو جو وہاں سے آپ دیکھیں کچھ میسیجز جو آتے ہیں یا فوراً آتے ہیں, تو وہ کہ اب لڑائی دیکھیں, لڑائی تو ہے, ڈرٹی ہے, گندی ہے, اور irreversible پوائنٹ کے اوپر جا چکی ہے. صحیح. یہ تو آپ کو صاف نظر آ رہا ہے نا. دیکھیں, اور اس میں جو فریق ہے, فریق میں اب آپ ظاہر ہے کہ اس میں دیکھیں کہ سب کو اسٹیپ بیک کرنے کی ضرورت ہے نا. سلوشن کی طرف تو آپ تب جا سکتے ہیں, لیکن اب سلوشن تو فائنڈ نہیں کیا جا رہا. اور تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بز ان دا ٹاؤن از کہ وہ اب آپ کو نظر آئے گا کہ گرفتار بھی ہو رہے ہیں, مزید گرفتاریاں ہوں گی, ورکرز کے لیول کے اوپر بھی ہوں گی, اور ایک کریک ڈاؤن 22 ستمبر سے پہلے آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا. یہ اس وقت ہے وہ گھمبیر منظرنامہ. ظاہر ہے وہاں روتھ لیس وزیر اعلیٰ خود اپنے منہ سے کہتی ہیں. عمران خان نے جو ٹویٹ کیا اس کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کشتیاں جلائے نہیں دی صرف, لیکن یہ ٹویٹ کر کے جو اس کی راکھ تھی اس کو فضا میں بکھیر دیا. صحیح. یہ راکھ اڑائی گئی ہے. لیکن آپ کو یہ فیکٹ بھی پتہ چلتا ہے کہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی فرسٹ ایئر, سیکنڈ ایئر, تھرڈ ایئر انگیجمنٹ موجود تھی. صحیح. وہ جو میسج آیا تھا نا کہ کوئی رابطہ نہیں واٹس ایور, وہ والی کہانی تو نہیں ہے. صحیح. رابطہ بھی تھا, سب کچھ تھا. اب وہ کہاں پر کس پوائنٹ پر سبوتاج ہوا, وہ پلانڈ تھا یا ان پلانڈ تھا. دیکھیں یہ تو لکھی پڑی بات ہے نا کہ جو سنجانی جلسے کے دوران علی امین گنڈا پور نے تقریر کی, یہ تو طے ہے کہ انہوں نے تقریر سختی کرنی تھی, لیکن یہ بھی آپ مارجن اپنے ذہن میں رکھیں کہ جتنی بھی تقاریر سٹیج سے ہوئی اس میں شاید ترشی یا تلخی میں 50% کردار 8 ستمبر کو جلسہ گاہ پہنچنے میں درپیش مشکلات کی وجہ سے بھی. صحیح. ریئیکشنری تھا. ہاں مطلب آپ آ رہے ہیں اور اس میں آپ کو پتہ چل رہا ہے جی فلانی جگہ پہ یہ ہو گیا ہے, ہیٹ آف دی مومنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں کہ یہ رستے بند ہو گئے ہیں, یہ صورتحال ہو گئی ہے, اس کی وجہ سے بھی شاید جو ہے وہ پھر سامنے مجمع بھی آپ کے سامنے ڈھیر سارا موجود ہو اور آپ جذبات اتنے عرصے بعد ہو شدت میں. لیکن اب آپ یہ دیکھ لیں کہ عمران خان کی طرف سے بھی اب جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے, وہاں جو تقاریر ہو رہی ہیں, وہاں جو ریزولوشن آئی ہے, اس کے بعد قومی اسمبلی میں علی محمد خان کی, اچھا یہ جو سپیچز ہیں ظاہر ہے کہ مین اسٹریم میڈیا پہ کیونکہ لوگ نہیں دیکھ رہے, کیونکہ وہ نہیں چلائی جاتی ہیں, نہیں وہ بند ہو جاتی ہے. پی ٹی وی بھی جو ہے وہ ان کو کاٹ دیتا ہے, کچھ حصے نشر ہو جاتے ہیں, وہ نیشنل اسمبلی والی. ہاں جی. کچھ جو ہے وہ پھر کٹ جاتے ہیں, پی ٹی وی سے سارے لوگ فیڈ لے رہے ہوتے ہیں اور ادھر جو ہے وہ سینسر ہو جاتا ہے. تو وہ لڑائی تو بڑے عجیب و غریب موڈ میں, اور اس میں کنکلوژن دینا, اس میں ابھی بیٹھ کے یہ فیصلہ کرنا جی فلاں معاملے کے اوپر فلاں فریق درست ہے, فلاں فریق غلط ہے. یہاں پہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کا موقف بالکل ٹھیک ہے, یہاں پہ عمران خان کا ٹھیک ہے, یہاں پر عمران خان کا غلط ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا غلط ہے. یہ تو تب ہوتا ہے جب سچویشن مسلسل تبدیل نہ ہو رہی ہو جی. کنکلوژنز ڈرا کرنا, ججمنٹس پاس کرنا, اس وقت تو آپ رننگ کمنٹری کر سکتے ہیں. صحیح. اور آپ یہ بھی نہیں حتمی طور پر کہہ سکتے, جب 8 ستمبر کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے جب یہ فیصلہ کیا کہ 22 اگست کا جلسہ آپ پوسٹ پون کرنے والے ہیں 8 ستمبر کے لیے, تو کیا ان کے ذہنوں میں یہ موجود تھا کہ 8 ستمبر ایسے ہوگا اور ایسے انفولڈ ہوگا؟ نہیں, بالکل نہیں ہوگا, بالکل نہیں تھا. تو اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اس وقت ان کو, اور تحریک انصاف نے جب یہ یا عمران خان نے یہ فیصلہ کر لیا, اگر ان کی ججمنٹ میں یہ نہیں تھا کہ یہ ہوگا, تو ابھی بیٹھ کے یہاں پر کوئی صحافی یہ کہہ دے کہ جناب نہیں یہ حالات یوں چلے جائیں گے, ایسے چلے جائیں گے, یہ اب بالکل پانی کا بہاؤ ہے, منہ زور پانی ہے, بہتا ہوا آ رہا ہے, ٹکرا رہا ہے اور اپنا رستہ خود بنا رہا ہے. صحیح. اب روزانہ کی بنیاد پہ, ہر گھنٹے کی بنیاد پہ ہونے والے ایونٹس ڈٹرمن کر رہے ہیں اس کا کورس. فی الوقت یہ کورس کچھ اچھا نہیں ہے, تصادم کا ہے, لڑائی کا ہے, اور لڑائی شدید تر ہوتی ہوئی مزید بھی نظر آئے. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے,
اللہ حافظ.